दुनिया में जिंदगी की सरगर्मियां इस बात का ऐलान है कि इस दुनिया का पैदा करने वाला एक जिंदा वजूद है, जिंदा हस्ती है। खला की वुस्अतें इस हकीकत को जाहिर करती हैं कि कायनात का खालिक एक लामहदूद हस्ती है। वो अपनी जातो सिफात में वुस्अतें रखने वाला है। आपने सूरज को देखा, सूरज जब आंखें खोलता है तो सब छुपी हुई चीजें दिखाई देने लगती हैं, जो इस चीज का इजहार करती हैं कि सूरज का पैदा करने वाला अपनी आंखों से सारे जहान को देखता है। मगर इंसान अपने पैदा करने वाले को नहीं देखता, इसलिए मखलूक को अपना माबूद, अपना इलाह बना लेता है। और मोमिन वो है जो इस हकीकत को जान ले कि जो कुछ नजर आ रहा है वो किसी का पैदा किया हुआ, किसी का अता किया हुआ है। वो मखलूक को देखकर खालिक को पाले और उसे अपना सब कुछ बना ले और अपने जज्बात उसके लिए निछावर कर दे। वो फूलों की महक में अपने रब की खुशबू को पाले, वो सूरज की रोशनी में रब के नूर को पाले। मोमिन और गैर मोमिन, अल्लाह ताला पर ईमान लाने वाले और ईमान न लाने वाले में फर्क ये है कि गैर मोमिन की नजर मखलूक में अटक कर रह जाती है और मोमिन की नजर मखलूक से गुजर कर खालिक तक जा पहुंचती है। कोई फूल देखता है, फूल ही में गुम हो जाता है। जो समंदर देखता है, समंदर में गुम हो जाता है। आसमान के मनाजिर देखता है, उसी में गुम हो जाता है। ये मोमिनाना नजर नहीं है, गैर मोमिन की नजर है जो मखलूक के हुस्न में गुम हो जाती है। मोमिन मखलूक में खालिक के हुस्न को देख लेता है और अपने आप को खालिक के आगे बिछा देता है। हकीकत यह है कि इंसान के अंदर एक लामतनाही तलाश का जज्बा है, जिसके तहत वो ऐसी चीज की तलाश में रहता है जिसको उसने नहीं पाया। उसकी कोई कामयाबी उसको मुस्तकिल मुतमईन नहीं करती, उसकी कोई नाकामी उसकी तलाश को खत्म नहीं कर पाती। इंसान को तलाश है कि आपको भी तलाश है, हाँ मुझे भी तलाश है, हर इंसान को तलाश है। जो इंसान की सरगर्मियों की कुव्वत मुहर्रिका है, अगर ये तलाश, ये तलब ना हो तो जिंदगी की सारी सरगर्मियां खत्म हो जाएं। इस तलब को फ्रॉइड ने नाहक जिनसी ख्वाहिश से ताबीर किया। मैकडोगल ने गलत तौर पर कहा कि ये इंसान की तमाम हैवानी जबिल्लतों के मखलूता का एक पुर असरार नतीजा है। मार्क्स ने उसे नाहक मौशी ख्वाहिश करार दिया। एडलर ने गलत तौर पर उसे हुसूल ताकत की ख्वाहिश करार दिया। सच्ची बात यह है कि जिन लोगों को ये सब कुछ पूरी तरह मिला वो भी मुतमईन नहीं हो सके। उनकी रूह भी बेकरार तड़पती ही रही, जैसे इन चीजों से महरूम लोग बेकरार रहे। हकीकत यह है कि ये तलाश, ये तलब रब की, खालिक की, इलाह की, माबूद की तलब है, जिसको पाने के लिए इंसान बेकरार रहता है। वो तो उसका पैदा करने वाला है, वही तो है जो उसकी रूह में समाया हुआ है। वो उसी की तलाश में जिस चीज की तरफ भागता है और ये समझता है शायद मुझे इसी की तलाश थी, मगर जब वो उसे पा लेता है तो उसे मालूम होता है ये तो वो चीज नहीं है जिसकी उसे तलाश थी। इस दुनिया में इंसान को जिसकी तलाश है वो उसका खालिक, उसका मालिक, उसका रब है। इंसान की सबसे बड़ी कामयाबी यह है कि वो अपने पास अपने रब की मौजूदगी को महसूस कर ले। अगर इंसान का एहसास जिंदा हो तो वो दरख्तों की हरियाली में, छन छन कर आती चांद की चांदनी में, सूरज की सुनहरी किरणों में, हवाओं के लतीफ झोंकों में अपने रब की मौजूदगी को महसूस कर लेगा। वो रब्बानी तजर्बा कर लेगा तो जमीन पर सर रखते हुए उसे महसूस होगा कि उसने अपने रब के कदमों में सर रख दिया है।
رب العزت نے فرمایا اللہ نور السماواتی والارض، اللہ تعالی آسمانوں اور زمین کا نور ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کائنات کی ہر چیز اللہ تعالی کے نور سے روشن ہے۔ جس انسان کو اللہ تعالی حساسیت عطا فرما دے وہ ہر طرف اللہ تعالی کے نور کو دیکھے گا، ہواؤں میں، دریاؤں میں، پہاڑوں میں، سمندروں میں، فضاؤں میں، پھولوں میں، پھلوں میں، صحراؤں میں، جنگلوں میں، ہر چیز اس کے لیے ایمانی رزق کا دسترخوان بن جائے گی۔ ہر انسان تلاش میں ہے، وہ سکون چاہتا ہے، اطمینان چاہتا ہے، جس کا مرکز صرف ایک اللہ تعالی ہے جو اس کا رب ہے۔ رب جلیل و کریم کی ذات ہی انسان کی منزل ہے۔ دنیا میں کامیاب وہی ہے جو اپنے رب کے ساتھ وابستہ ہو کر اسے اپنا سب کچھ بنا لیتا ہے اور اپنے نامکمل وجود کو مکمل کرتا ہے۔ اسے زندگی دینے والا ہی ہے جو اسے بتاتا ہے کہ اسے لوگوں کے درمیان کس طرح رہنا ہے اور کس طرح نہیں رہنا، جو اسے اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لاتا ہے، جو اسے وہ راستہ دکھاتا ہے جس پر چل کر وہ بھٹکے بغیر اپنی منزل تک پہنچ سکتا ہے۔ انسان اپنے پورے وجود کے اعتبار سے ایک اعلیٰ اور برتر ذات کی تلاش میں ہے جو اس کی کمیوں کی تلافی کر سکے۔ اسماء حسنی اس کی تلاش کا جواب ہے۔ رب العزت نے فرمایا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اور سب سے اچھے نام اللہ تعالیٰ ہی کے ہیں، سو اسے ان کے ساتھ پکارو۔ نام سے مراد نام نہیں بلکہ اس کی صفات، اس کی ایٹریبیوٹس ہیں، یعنی تمام اچھی صفات اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے یہ نام انسان کی نسبت سے اس کا تعارف ہے۔ جو انسان اسماء حسنی کو پوری معنویت کے ساتھ جان لیتا ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ وہ جس کی تلاش میں تھا اسے اسماء حسنی کی صورت میں مل گیا۔ اسماء حسنی کے ذریعے انسان کو ایک متعین رہنمائی مل جاتی ہے جس کے ساتھ ہم اللہ تعالیٰ کی ہستی کو تصور میں لا سکتے ہیں اور اس سے ذہنی، قلبی اور روحانی رشتہ قائم کر سکتے ہیں۔ اسی وجہ سے قرآن حکیم میں جب یہ بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ کے لیے اچھے نام ہیں تو فوراً ہی یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اسے ان ناموں سے پکارو۔ ہم دیکھتے ہیں کہ انسان اپنی کمزوریوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا محتاج ہے۔ اس کی ہر احتیاج کا جواب ان ناموں کے اندر موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نام انسان کو ہر موڑ پر رہنمائی دیتے ہیں۔ انسان کے اندر جب کوئی جذبہ بیدار ہوتا ہے کہ کوئی ہو جو اسے ہدایت دے تو وہ پکار اٹھتا ہے، اے ہادی برحق، تو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لاتا ہے، تو ہی ستاروں کو راستہ دکھاتا ہے، بھٹکے ہوئوں کو منزل تک پہنچاتا ہے، تو مجھے بھی اپنی خاص رحمت سے ہدایت عطا فرما دے۔ انسان جہاں بے بس محسوس کرتا ہے وہ رب کے در پر اس کا کوئی نام پا لیتا ہے جس کے حوالے سے وہ پکار اٹھتا ہے کہ اے جہانوں کو پالنے والے، ساری کائنات کے رازق، سمندروں میں مچھلیوں کو، فضاؤں میں پرندوں کو، زمین کی تہوں میں حشرات کو رزق دینے والے، تم مجھے بھی رزق عطا فرما دے۔ اسماء حسنی رب کی رحمت کے دروازے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں ان دروازوں کو کھولا ہے تاکہ ہم ان کے راستے سے گزر کر رب کی رحمتوں کی دنیا میں پہنچ جائیں۔ اسماء حسنی ہمیں رب سے جوڑتے ہیں، ہمیں اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لاتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے اللہ تعالیٰ نہ ہوتا تو ہم ہدایت نہ پاتے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اللہم لولا انت مہتدینا ولا تصدقنا ولا صلینا، یا اللہ اگر تو نہ ہوتا
تو ہم ہدایت نہ پاتے، نہ ہم صدقہ کرتے، نہ ہم نماز پڑھتے۔ تو ہی تو ہے جس کی وجہ سے ہر چیز کا وجود ہے۔ تو نے ہمیں ڈیزائن کیا، زندگی جیسی دولت عطا کی، تو نے رشتے تخلیق کیے، تو نے رشتوں کی محبت عطا کی، تو نے ہی رشتوں کو جوڑنے کا حکم دیا۔ تو ہی تو ہے جسے ہم نے یادوں میں بسانا ہے، وہی تو ہے جس کی تلاش میں ہمیں نکلنا ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ کیسا ہے؟ کیسے اس کو سوچیں؟ کیسے اس کا تصور باندھیں؟ کیسے اس سے محبت کریں؟ کیسے اس سے تعلق کو جوڑیں؟ لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار، نگاہیں اس کو نہیں پا سکتی، وہ سب نگاہوں کو پا لیتا ہے۔ پھر کیسے اس کے بارے میں جانیں؟ کیسے اس کے بارے میں تصور باندھیں؟ اسماء و صفات ہماری ضرورت کو پورا کرتے ہیں۔ جو اعلیٰ ہے، جو عظیم ہے، جو سب کچھ ہے، جس کی وجہ سے سب کچھ ہے، اس کے بارے میں تصور باندھنے میں کامیاب ہو سکیں۔ وہی تو ہے جسے دل میں بسانا ہے۔ یہ دل کی بستی تو اسی الہ کی بستی ہے۔ یہ دل اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے بنایا ہے۔ شیخ صالح ابن عثیمین کہتے ہیں، ہم سب اللہ تعالیٰ کے لیے پیدا کیے گئے ہیں۔ ہماری زندگی کا مقصد عبادت ہے، تاکہ ہمارے دل محبت اور تعظیم کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے جڑ جائیں۔ یا اللہ توفیق عطا فرما دے۔ ہم نے تو تیری رحمت کو پانا ہے، تو ہی ہمارا رب ہے۔ ہم نے تیرے ہی در پر جانا ہے۔ ہم سب تیری ہی تلاش میں ہیں۔ ہمیں جو کچھ ملا تیری وجہ سے ملا، پھر بھی ہمارے اندر ایک خلا ہے۔ اس خلا کو آپ کی ذات کے سوا کوئی چیز پر نہیں کر سکتی۔ یہ ہماری بنیادی ضرورت ہے۔ ہمیں تو نے ایسا ہی پیدا کیا ہے۔ ہماری ذات کامل نہیں ہے، یہ کائنات بھی کامل نہیں ہے۔ اقبال نے کہا، یہ کائنات ابھی ناتمام ہے شاید، کہ آ رہی ہے صدائے کن فیکون۔ سائنس ہمیں بتاتی ہے کہ گیلیکسیز کی بھی نرسریز لگی ہوئی ہیں۔ اس کن کی وجہ سے جو آپ کا حکم تھا مستقل فیکون ہو رہا ہے۔ ایسے ہی ہم بھی پورا وجود رکھنے کے باوجود ناتمام ہیں۔ آپ ہی کی ذات کا تعلق ہے جس کی وجہ سے ہمیں قرار ملتا ہے۔ ہمارے اندر کے خلا کو آپ کی ذات، آپ کی صفات، آپ کے اسماء و صفات پر کرتے ہیں۔ آپ نے اپنے اسماء و صفات کا ایسا اعلیٰ ماڈل دیا ہے، جب ہم انہیں سیکھتے ہیں، اس کو تصور میں لانے کے قابل ہوتے ہیں، تب ہمارے اندر یقین کی کیفیت آتی ہے۔ اسماء و صفات کے بغیر سچا یقین کسی کو نصیب نہیں ہوتا۔ اسماء و صفات کی وجہ سے ہی ہم مسلسل عمل کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ اسماء و صفات کے تصور کے بغیر سچی محبت کرنے کے قابل نہیں ہو سکتے۔ وہ محبت جو ہمیں آپ کی ذات سے ہونی چاہیے، اسی محبت سے دل میں گداز پیدا ہوتا ہے، گنجائش پیدا ہوتی ہے، پھر انسان اپنی ذات کی دلدل سے باہر آتے ہیں۔ اسی کی وجہ سے انسان کے اندر اعلیٰ صفات پیدا ہوتی ہیں۔ ان اعلیٰ صفات میں رحمت اور محبت ہے۔ پھر انسان اس قابل ہوتا ہے کہ ساری مخلوقات سے محبت کرے، جیسے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کی۔ اسماء و صفات کی وجہ سے انسان اسیر ذات نہیں رہتا، سب سے بڑی ہستی کا غلام بن جاتا ہے۔ اس ایک کے ساتھ تعلق کتنا نفع مند ہے، اس تعلق کے لیے ہم اسماء و صفات کو پڑھیں گے۔ اور بنیادی بات یہ ہے کہ ہم نے صرف سننا نہیں، ہم نے صرف پڑھنا نہیں، غور و فکر کرنا ہے۔ اس وقت آپ کو الفاظ کا علم نہیں دیا جا رہا۔ اس سفر میں اگرچہ الفاظ استعمال ہو رہے ہیں، لیکن آپ سب ہم سفر ہیں۔
इन अल्फाज के साथ साथ आपकी रूह, आपकी अक्ल, आपका कल्ब पूरी तरह से साथ रवां दवा है। लेकिन ज़हन में रखिएगा कि अस्माओ सिफात के सफर में हम सब हम सफर हैं, इकट्ठे ये सफर कर रहे हैं और ये सफर वसूल इल्लल्लाह का है, अल्लाह ताला से मोहब्बत का है। ये सफर कमाल का है और इस कायनात की कामिल जात इस कायनात को वजूद में लाने वाली है। अल्हम्दुलिल्लाह, कमाल वाले से ताल्लुक अपनी जिंदगी के नकाइस को दूर करने में मदद देगा इंशाअल्लाह। इंसानियत की मंजिल भी तो वही जात है, हम उसी की तख्लीक हैं। वो खालिक है और हम मखलूक, वो मालिक है और हम ममलूक, वो राज़िक है और हम मरज़ूक, वो हादी है और हम उसकी हिदायत के मुतलाशी हैं, जरूरतमंद हैं। दुआ है उसी की जात से, या अरहमर राहिमीन, हमें हमारे नकाइस, हमारी खराबियों के बावजूद, हमारी जात में जहां जहां भी कोताहियां हैं, इसके बावजूद हमें अपनी मोहब्बत अता कर दे। हमें इस सफर को जारी रखने की तौफीक अता कर दे ताकि हम इस तलाश का नतीजा हासिल कर सकें और तुझसे ताल्लुक बनाने में कामयाब हो सकें। अस्मा सिफात सीखने जरूरी हैं, बार बार इसको दोहराना होगा ताकि पूरे तरीके से यकीन की मंजिल तक पहुंच सकें। क्योंकि इंसान जब किसी चीज की जरूरत महसूस नहीं करता तो उसके लिए वो पूरी कोशिश भी नहीं करता। यकीनन अस्मा सिफात इस काबिल जरूर बना देते हैं कि हकीकी मानों में अल्लाह ताला का तसव्वुर अपने जहन में बांध सकें। तारीख गवाह है कि हर दौर में लोग अस्मा सिफात के साथ ही अल्लाह ताला से ताल्लुक जोड़ने में कामयाब हुए हैं, हकीकी तौर पर अपने रब से जुड़े हैं। ये बात हौसला बढ़ाती है कि हम भी इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के साथ जुड़ने में कामयाब होंगे। वो रहीम, वो करीम हमें जरूर अपने साथ जोड़ लेगा। हम उसी के गुलाम हैं और उसी के गुलाम रहेंगे। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम सिर्फ आपकी इबादत करते हैं, सिर्फ आप ही से मदद मांगते हैं। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधे रास्ते पर चला दीजिए जो सीधा आप तक पहुंचता है। इंशाअल्लाह आप हमें जरूर अपना ताल्लुक देंगे जिसकी वजह से जिंदगी के इस सहरा में बाहर आ जाए। और यकीनन तेरी जात का ताल्लुक ऐसा ही है। तेरा एक ख्याल भी हमें कितना नफा देता है। ये गैरुल्लाह का ख्याल नहीं है, अल्लाह रब्बुल इज्जत का ख्याल है जो इंसान की जिंदगी में रंग भर देता है। या अरहमर राहिमीन, हमारी बेरंग जिंदगी में अपना रंग भर दीजिए। हमें अस्मा सिफात का इल्म अता फरमाइए, हमें अपनी जात की मोहब्बत अता फरमाइए। इलाही अपनी खातिर जीने की तौफीक अता फरमाइए और इलाही अपनी खातिर हमें जान देने की भी तौफीक अता फरमा दीजिए। आमीन सुम्मा आमीन। भी देखें, एक हस्ती के असरात नुमायां तौर पर काम करते नजर आते हैं। अमेरिका से एक किताब छपी है, द 100 ऐसे आदमियों का इस किताब में तज़किरा है जिन्होंने मुसन्निफ के नजदीक तारीख पर सबसे ज्यादा असरात डाले। किताब का मुसन्निफ ईसाई है, तालीमी तौर पर साइंसदान है, मगर उसने अपनी फहरिस्त में न ईसा अलैहिस्सलाम को रखा न न्यूटन को। मुसन्निफ का कहना है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानी तारीख पर जो असरात डाले हैं वो किसी मजहबी या गैर मजहबी शख्सियत ने नहीं डाले। वो आपकी अजमत का एतराफ करते हुए कहता है कि आप तारीख के तन्हा शख्स हैं जो इंतहाई हद तक कामयाब रहे हैं, मजहबी सतह पर भी और दुनियावी सतह पर भी। ये डॉक्टर माइकल हार्ट हैं जिन्होंने एतराफ किया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमालात का। एक और अंग्रेज मौर्रिख है कार्लाइल, जिसने आपको नबियों का हीरो करार दिया। उसने आपको तारीख का सबसे बड़ा इंसान करार दिया है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत आपके पैरोकारों के लिए अकीदे की हैसियत रखती है,
لیکن در حقیقت یہ ایک مسلمہ تاریخی واقعہ ہے جس کو ہر شخص جانتا ہے جو تاریخ پر نظر رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو تاریخ کا سب سے بڑا انسان بنا کر نسل انسانی پر احسان فرمایا ہے۔ آپ کو روشن چراغ بنا دیا کہ کوئی شخص جس طرف بھی نظر ڈالے وہ آپ کو ضرور دیکھ لے۔ جب کبھی کوئی کسی رہنما کی تلاش میں نکلے اس کی نظر سب سے پہلے آپ پر پڑے۔ جو کوئی سچائی کا راستہ تلاش کرنا چاہے تو آپ کا وجود اسے سب سے پہلے اپنی طرف متوجہ کرے۔ آپ کا مقام اتنا بلند ہے کہ کوئی آنکھ رکھنے والا نظر اٹھائے تو آپ کو دیکھے بغیر رہ نہیں سکتا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاریخ انسانی میں بہترین انسان ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آپ کے بارے میں جاننے کا حکم دیا ہے، یہ ایک فرض ہے۔ 50 سے زیادہ آیات ہیں قرآن حکیم میں جس میں ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال لینے کا حکم دیا گیا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں جاننا اللہ تعالیٰ کی جانب سے واجب ہے، کیونکہ آپ کا اخلاق کامل تھا، آپ کا انداز مثالی تھا، بہترین زندگی بسر کی اور ساری انسانیت کو ان کی پیروی کرنے کا حکم دیا گیا۔ اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا واجب قرار دیا گیا، اور اس محبت کو بڑھانے کا طریقہ آپ کی سیرت، آپ کے کردار اور آپ کی تعلیمات کے بارے میں جاننا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جاننا ان سے محبت میں اضافہ کرتا ہے، اور جتنی محبت بڑھتی ہے اتنا ہی زیادہ ہم ان کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جانتے ہیں، ان کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں، ان کی احادیث پڑھتے ہیں، تو اس کی وجہ سے ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے میں مدد ملتی ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اس امت کی زندگی کے لیے، اس امت کے احیاء کے لیے ایک بہترین طریقہ کار وضع کرتی ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانا شروع کیا، صفر سے آغاز کیا اور کہاں تک پہنچے۔ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیسے جاننا شروع کریں، کہاں سے شروع کریں اور کہاں تک پہنچیں، کیسے جانیں کہ 1450 سال پہلے کیا ہوا تھا۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا پہلا ماخذ اللہ کا کلام قرآن مجید ہے۔ آپ کی سیرت کا دوسرا ماخذ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اور 6 بنیادی کتابیں بنیادی ماخذ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت لکھی گئی، آپ کے بارے میں قصے سنائے گئے، آپ کی سیرت پر سیرت چیئر بنائی گئیں، سیرت لائبریریاں قائم ہوئیں۔ اب کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جاننا چاہے اس کے لیے مشکل کام نہیں ہے۔ آپ کے بارے میں کتابیں لکھی گئیں، آپ کی خصوصیات کے بارے میں کتابیں لکھی گئیں، آپ کے معجزات کے بارے میں لکھی گئیں، پھر صحابہ کی جو تاریخیں لکھی گئیں اس سے بھی ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پتہ چلتا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ پوری امت کو توفیق دے اپنے نبی کے بارے میں جاننے کی، اور توفیق دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، صفات، خصوصیات، تعلیمات کو ساری دنیا تک پہنچانے کی۔ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، ہماری غلطیوں کو معاف کر دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ تاریخ کے سب سے بڑے انسان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ مقام محمود پر فائز کریں گے انشاءاللہ۔ عظیم انسان، عظیم مقام۔ آپ کے مقام اور مرتبے کے اعتبار سے
अल्लाह रब्बुल इज्जत का इरशाद सामने रखना चाहती हूँ। रब्बुल इज्जत ने फरमाया, कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व आशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौना कसादहा व मसाकिनु तरदौनहा अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिहि व जिहादिन फी सबीलिहि फतरब्बसू हत्ता यअतियल्लाहु बिअम्रिहि वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन। आप कह दीजिए, अगर आपके बाप, आपके बेटे, आपके भाई, आपकी बीवियां, आपके कुंबे कबीले के लोग, आपके कमाए हुए माल और वो तिजारत जिसकी कमी से आप डरते हो और वो घर जिन्हें आप बहुत पसंद करते हो, अगर आपको अल्लाह ताला और उसके रसूल और उसकी राह में जिहाद से भी ज्यादा महबूब है, तो आप इंतजार करो यहां तक कि अल्लाह ताला अपने अजाब का फैसला ले आए, और अल्लाह ताला फासिकों को हिदायत नहीं देता। इस आयत में अल्लाह ताला ने धमकी दी है उन लोगों को जो अल्लाह, उसके रसूल और उसके रास्ते में जिहाद से ज्यादा अपने अहलो अयाल और माल से मोहब्बत करते हैं, और उनके बारे में हुक्म दिया है कि वो अल्लाह के अजाब का इंतजार करें। इस तरह की धमकी किसी वाजिब चीज के छोड़ने या हराम काम करने पर दी जाती है। इस आयत में अल्लाह ताला ने 8 तरह के लोगों और चीजों का तज़किरा किया है कि अगर मुसलमान के दिल में इनके मुकाबले में अल्लाह ताला और रसूल की मोहब्बत गालिब ना हो, तो ये चीजें इंसान को जमीन की तरफ, मट्टी की तरफ खींच लेंगी और अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद करने से बोझल कर देंगी। इब्न क़य्यिम कहते हैं कि यह आयत इस बात की दलील है कि जो शख्स रसूलुल्लाह को अपने आप से ज्यादा महबूब न रखे वो मोमिन नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासी अजमाइन। आप में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक मैं उसके नजदीक उसके वालिद, उसकी औलाद और दुनिया के सब इंसानों से ज्यादा उसे महबूब न हो जाऊं। इस हदीस से हमें पता चलता है कि किसी का ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सारी मखलूक से बढ़कर मोहब्बत न करे। रसूलुल्लाह से मोहब्बत वाजिब है। रसूलुल्लाह की नबुव्वत और रिसालत पर ईमान लाना फर्ज है। जैसे आप पर ईमान लाए बगैर कोई आदमी मोमिन नहीं हो सकता, जैसे रसूलुल्लाह पर ईमान लाए बगैर कोई दायरा इस्लाम में दाखिल नहीं हो सकता। जैसे आप पर ईमान लाना फर्ज है, इसी तरह मोहब्बत भी फर्ज है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा, आपकी गैर मशरूत इताअत फर्ज है, आपकी ताजीम और आपकी तौकीर वाजिब है। कुरान और हदीस की रूह से रसूलुल्लाह से वालिहाना और हर चीज से ज्यादा मोहब्बत रखना वाजिब है। ये कल्बी ताल्लुक और इज्जत व नामूस रिसालत पर मर मिटने का हकीकी जज्बा ना हो तो कोई शख्स ईमान की हलावत नहीं पा सकता। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वालिहाना मोहब्बत के बगैर किसी का ईमान कामिल नहीं हो सकता। रसूलुल्लाह से मोहब्बत के बगैर कोई अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल नहीं कर सकता। आपकी मोहब्बत ईमान की रूह है। इस मोहब्बत के बगैर तमाम आमाल बेजान ढांचे की तरह हैं। इकबाल ने कहा, मग़ज़ कुरआन रूह ईमा जाने दी हस्त हुब्ब रहमतुल लिल आलमीन। यानी कुरआन की असल रूह, असल मग़ज़, ईमान की रूह और दीन की जान रहमतुल लिल आलमीन की मोहब्बत है। अल्लाह ताला से दुआ है हमें ये मोहब्बत नसीब फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। जानते हैं दुनिया का खुश नसीब इंसान कौन है? खुश नसीब वो है
جس کو اللہ تعالیٰ کی محبت نصیب ہو جائے۔ دنیا اور آخرت میں کامیاب وہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ کی محبت نصیب ہو جائے۔ وہ کیوں نہ کامیاب ٹھہرے، وہ کیوں نہ خوش نصیب ہو، اس کی اپنی زندگی خوشیوں کا گہوارہ بن جاتی ہے۔ کائنات کی ایک ایک چیز اس سے محبت کرنے لگ جاتی ہے۔ جو شخص اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی اس سے محبت کرتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کسی سے محبت کرتا ہے تو وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ جب کسی انسان سے محبت کرتا ہے تو جبریل علیہ السلام کو اس کی اطلاع دیتا ہے اور انہیں حکم دیتا ہے، اب بھی اس انسان سے محبت کرو۔ جبریل علیہ السلام اس سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر وہی اطلاع جبریل علیہ السلام آسمان والوں کو دیتے ہیں کہ فلاں شخص سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، لہذا آپ بھی اس سے محبت کرو۔ آسمان والے، سب آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر اس محبت کو اس شخص کے لیے زمین میں بھی پھیلا دیا جاتا ہے۔ کتنی عظیم ہے یہ محبت! اللہ تعالیٰ کی محبت کی وجہ سے ساری کائنات انسان سے محبت کرنے لگتی ہے۔ ہمیں یہ محبت کیسے مل سکتی ہے؟ اس کا جواب ہمیں اللہ کی کتاب نے دیا ہے کہ تم اللہ کے رسول کی سنت کی پیروی کرو، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا۔ رب العزت کا ارشاد ہے، قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ آپ کہہ دیجئے، اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تعالیٰ بھی تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہ معاف کر دے گا۔ یقیناً اللہ تعالیٰ بےحد بخشنے والا، نہایت رحم والا ہے۔ سہل بن عبداللہ کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے محبت کی علامت قرآن سے محبت ہے، قرآن سے محبت کی علامت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی علامت سنت سے محبت کرنا ہے۔ ذوالنون مصری رحمہ اللہ کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے محبت کی علامات میں سے ایک علامت یہ ہے کہ انسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادات، ان کے افعال، ان کے احکام اور ان کی سنتوں کی پیروی کرے۔ ہمیں اپنی روزمرہ زندگی میں سب سے زیادہ اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے دن رات گزارے، صبح سے لے کر شام تک اپنی پوری زندگی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق منظم کرنا، یہی ہماری کامیابی کی دلیل ہے۔ سنت سے محبت کر لیں، یہی اللہ تعالیٰ سے محبت کی دلیل بن جائے گی انشاءاللہ۔ اور اللہ تعالیٰ سے محبت کی دلیل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے۔ یا اللہ توفیق عطا فرما دے، آمین ثم آمین۔